अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस वक्त जी तमाम नजरें इस्लामाबाद पर हैं। पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान को डिस्कस किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान मुज़ाकरात होस्ट करने जा रहा है। ट्रंप शदीद प्रेशर में क्यों है? कौन कौन सी शख्सियत इस्लामाबाद पहुंच चुकी है, कौन कौन पहुंच रहा है, क्या अच्छी खबरें आ रही हैं, किस किस नए मुल्क की एंट्री हो रही है और कौन सी बुरी खबरें आ रही हैं। अच्छा, अच्छी और बुरी खबरों को छोड़कर एक ऐसी खुफिया शख्सियत जिसने सारे मंजरनामे को बदल कर रख दिया, जिसका कोई नाम ही नहीं जानता, जिसका कोई नाम नहीं ले रहा। दुनिया के बड़े टीवी चैनल CNN, फॉक्स, वाशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, रॉयटर्स, बड़ी न्यूज एजेंसी, कोई नाम ही नहीं ले रहा, किसी को पता ही नहीं है। भारतीय मीडिया चुप है, रशियन मीडिया चुप है, मिडिल ईस्ट के अंदर अल जजीरा, उसको भी इस शख्सियत के बारे में पता नहीं है कि असल बाजी जो जंग रुक रही है। और आपको पता है कि कितनी बड़ी जंग है और इसका कितना कोविड के अंदर इतना इंपैक्ट नहीं आया था जितना, हालांकि कितने लोग मरे थे। कोविड के बाद सबसे बड़ी आफत पूरी दुनिया के लिए ये जंग, और पाकिस्तानियों को तो अब तक अंदाजा हो गया होगा ना। और जाहिर है ये जंग अगर खात्मे की तरफ जारी, बहुत बड़ी खबर है, छोटी बात नहीं है। दुनिया बड़े ममालिक की, पाकिस्तान की तो कोई हैसियत नहीं है इकोनॉमी की दुनिया में, ऐसे शेक हो चुकी है ना इकोनॉमीज। तो ये जंग रुकना बड़ी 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 बात है, बड़ी अचीवमेंट है। हुकूमत फार्म 47 की हो या हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट की हो, ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जीत है और पाकिस्तान की बड़ी इज्जत है। तो बहरहाल चीजें क्या हो रही है, मैं जरा सबसे पहले कुछ चीजें आपके सामने रख लूं और उसके बाद जाहिर है फिर अहम तरीन शख्सियत, उस पूरी वीडियो बेशक ना आप देखें, उस अहम तरीन शख्सियत के बारे में आपने ना जाना ना, तो ये आपकी बड़ी बेवफाई होगी अहम शख्सियत के साथ। अच्छा जी, एक तो खबर ये तुर्की का बड़ा अहम किरदार था मुज़ाकरात के अंदर और मिस्र का भी बड़ा किरदार था। तो ये दोनों, तुर्की और मिस्र भी जरूरत पड़ने पर पाकिस्तान जो है वो पहुंच सकते हैं। ट्रंप पर दबाव बहुत है, बताया ये जा रहा है कि ट्रंप पर दबाव है कि JD वैंस को पाकिस्तान ना भेजा जाए। अगरचे डेली मेल की खबर आ गई है कि वो आज पाकिस्तान के लिए परवाज भरने लगे हैं और वो पाकिस्तान पहुंचेंगे, लेकिन ट्रंप पर बड़ा दबाव कैसे? क्योंकि JD वैंस, उनकी उम्र है 41 साल, नौजवान, यानी अभी लंबा कैरियर पड़ा हुआ है। ट्रंप 80 साल के करीब है, तो और वैसे भी ट्रंप की आखिरी टर्म है। अगर ये जंग रुक जाती है, JD वैंस पूरी दुनिया के अंदर हर जगह पे, पूरे अमेरिका के अंदर कि JD वैंस, उनकी प्रोफाइल बहुत ऊपर चली जाएगी। अच्छा, प्रेशर इस वजह से भी है, ईरान की तरफ से कौन आएगा? ईरान की तरफ से आएगा वजीर खारजा, ईरान की तरफ से आएगा उनका स्पीकर असेंबली का कालीबाफ। अच्छा देखिए ना, ईरान है छोटा मुल्क, ईरान ये भी नहीं कहता कि हम सुपर पावर है, अगर देखा जाए। दूसरी तरफ है अमेरिका, दी सुपर पावर। अमेरिका कौन भेज रहा है? अमेरिका अपना नायब सदर भेज रहा है, यानी ओहदे के एतबार से ईरान से जो शख्सियात आ रही है वैसे तो काबिल एहतराम है, लेकिन ओहदों के एतबार से वो उससे कम है। इधर से अमेरिका का JD वैंस नायब सदर, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये जैरेड कुशनर वगैरह और स्टीव वैटकोव वगैरह, इनको हम लिफ्ट नहीं करवाएंगे। तो अब देखिए, एक तरफ से ईरान काबिल एहतराम चीजें शख्सियात भेज रहा है, लेकिन ईरान का कोई सुप्रीम लीडर तो नहीं आ रहा ना, या ईरान के मसूद पज़ेश्कियान तो नहीं आ रहे हैं। लेकिन इधर से ट्रंप के बाद, नंबर 1 के बाद दूसरा बंदा नायब सदर आ रहा है, तो वो पूरी दुनिया इसको अमेरिका की शिकस्त के तौर पे ले रही है कि अमेरिका किस तरह मुज़ाकरात को लेकर, जंग बंदी को लेकर भीख मांग रहा है। तो इस वजह से भी डोनाल्ड ट्रंप पर प्रेशर है। चाइना से, तुर्की से, खित्ते के अंदर जितने मुमालिक हैं वहां से इस वक्त सहाफ़ी पाकिस्तान पहुंचना शुरू हो गए हैं। यानी वो तमाम मुमालिक जो इफेक्टिव हैं इस जंग के, वहां से सहाफ़ी जो है बड़ी तादाद के अंदर पाकिस्तान पहुंचना शुरू हो गए। अच्छी खबर ये है क्योंकि वो ईरानियों के वाले से जो सुबह अब उठे हम, जो खबरें आ रही थी, जो वहां से दावे हो रहे थे, लग रहा था कि शायद ईरानी हो सकता ना है, लेकिन अब खबरें ये हैं कि ईरानी जो है वो बिल आखिर पाकिस्तान जो है वो आने जा रहे हैं, और ये भी एक बड़ी पेशरफ्त है और पाकिस्तान ने बड़ा किरदार अदा किया, ये मानना पड़ेगा। यानी ठीक है,
ٹھیک ہے حکومت کے اندر جو لوگ ہیں یا جو اسٹیبلشمنٹ اس ملک کے ساتھ کر رہی ہے اس سے سب کو اختلاف ہے، لیکن پاکستان نے بار بار جب امریکہ کی جانب سے وائلیشنز بھی تو ان کو بھی رکوایا، اور ایران بھی جب پیچھے ہٹ رہا تھا تو پاکستان نے ایران کے حوالے سے بھی کردار ادا کیا۔ اس سارے معاملے کے اندر خواجہ آصف، جن کا پچھلے ویلاگ میں ہم نے ذکر کیا تھا، ٹویٹ کر بیٹھے، پہلے تو بولے نہیں، وہ جب وہاں پہ بچے مارے جا رہے تھے تب نہیں بولے، لیکن اب ٹویٹ کر بیٹھے۔ اب اتنی تو ہمت نہیں تھی، جب وہ ڈنڈا شنڈا آیا ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑ گیا۔ اور ویسے ایبسلیوٹلی ناٹ کہتے ہیں کہ عمران خان ایبسلیوٹلی ناٹ، وہ مذاق تھا، یہ تھا وہ تھا، جعلی بیانیہ تھا ایبسلیوٹلی ناٹ کا۔ بہرحال بھاگ گئے۔ خواجہ آصف صاحب نے تو اس وقت جو ہے نا وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا۔ اسرائیل کی جو وزیر خارجہ ہیں اس نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیا، یعنی ہم سے ہمارے وزیر خارجہ سے وزیر دفاع سے ٹویٹ ڈیلیٹ کرا لیا، لیکن اپنا انہوں نے ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیا۔ وہ جو پاکستان کے بارے میں الفاظ استعمال کر رہے تھے ان کے الفاظ اسی طرح سے موجود ہیں۔ تو یعنی یہ ایک بڑی ہزیمت ہوئی ہے۔ پہلے تو آپ نہ کرتے، ٹویٹ نہ کرنے کے حق میں پاکستان کے اندر وہ شخصیات میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں، انصار عباسی صاحب جیسے، جو کہتے ہیں او ہو پاکستان کے اندر لاہور کے اندر خوشی منائی گئی تھی کرکٹ کے ایونٹ پر، اب بے برکتی ہو جائے گی، بڑے مسلمان بنتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان، اور آگے پیچھے آیات کوٹ کر رہی ہوتی ہیں، بڑے پکے سچے مسلمان بن رہے ہوتے ہیں۔ وہ بھی کہہ رہے تھے خواجہ آصف نے بڑی زیادتی کر دی ہے، بڑی زیادتی کر دی ہے، ٹویٹ کر کے اس ملک کے بارے میں جس کو تسلیم ہی نہیں کرتے۔ اور اب سوشل میڈیا پہ کچھ دعوے ہونا شروع ہو گئے ہیں، کچھ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ معاملہ ختم ہوگا تو خواجہ آصف کو اس عہدے سے ہٹایا بھی جا سکتا ہے، کہ خواجہ صاحب آپ پھر ٹویٹر ہی چلائیں، آپ کوئی سیریس شخصیت نہیں، آپ کھچے مارتے ہیں۔ یہ پاکستان کے اندر کرتا دھرتا لوگ کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب اتنا اہم ہوتا، کھچے مارتے پھر رہے ہیں، تو خواجہ صاحب کی کرسی بھی اب خطرے میں ہے۔ بہرحال جعلی نظام، جعلی وہ جو جس طریقے سے آئے تھے۔ تو اچھا، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ خفیہ شخصیت کون سی ہے جس کا ذکر نہیں ہو رہا؟ پوری دنیا کیا رپورٹ کر رہی ہے؟ دنیا رپورٹ کر رہی ہے کون کون آ رہا ہے، کون کون نہیں آ رہا۔ دنیا اسٹریٹ آف ہرموز کو رپورٹ کر رہی ہے۔ دنیا یہ تجزیہ کر رہی ہے کہ اگر اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات ناکام ہو گئے پھر کیا ہوگا۔ دنیا رپورٹ کر رہی ہے، جو آج ایرانی سپریم لیڈر کا بیان آیا ہے کہ لوگ سڑکوں پر ہی رہیں اور ہم علی خامنائی صاحب کا بدلہ لیں گے اور ہم جھکیں گے نہیں۔ دنیا تو یہ رپورٹ کر رہی ہے نا۔ دنیا مختلف آپشنز ڈسکس کر رہی ہے۔ دنیا یہ رپورٹ کر رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بظاہر تو بڑا ماچو مین اپنے آپ کو دکھا رہا تھا، لیکن اندر سے وہ منتیں کر رہا تھا پاکستان کی کہ جنگ بندی کرواؤ۔ دنیا لبنان کو رپورٹ کر رہی ہے۔ پاکستان کا میڈیا کیا رپورٹ کر رہا ہے؟ پاکستان کا میڈیا اور پاکستان کا سابقہ چیئرمین پیمرا اور شریف فیملی کا نوکر ابصار عالم یہ رپورٹ کر رہا ہے، اور ابصار عالم جیسے میں نے کہا نا کہ پوری دنیا کے میڈیا کو نہیں پتا بھائی اس خفیہ شخصیت کا کردار ہے مذاکرات کے اندر، اس خفیہ شخصیت نے جنگ بندی کروائی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں نواز شریف کا مذاکرات میں خاموش مگر اہم کردار ہے، یعنی وہ خاموش رہے، یہ ان کا کردار ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ اصل بھائی تمہیں نہیں پتا، وہ وال سٹریٹ جرنل والوں ڈوب کے مر جاؤ، بڑا تم نے میڈیا ہاؤس کھولا ہوا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بھی تمہارے خلاف بیان دیتا ہے، واشنگٹن پوسٹ والوں کہاں گیا تمہارا کروڑوں کا بجٹ، لوگ سبسکرپشن لے کر تمہیں پڑھتے ہیں، تمہیں پتہ ہی نہیں۔ نیو یارک ٹائمز والوں کہاں سے صحافت سیکھی آپ نے؟ یہ الجزیرہ جو بہت بڑا چینل بنا پھرتا ہے انہیں بھی نہیں پتا، صرف ابصار عالم اور ابصار عالم جیسے اور پٹواری شٹواری ان کو پتا ہے کہ بھائی یہ جتنا کچھ میلہ ساج رہا ہے نا اس کا کریڈٹ نواز شریف کو جاتا ہے۔ خاموش کردار ہے، ادھر پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں خاموش کردار بلاول کا ہے، بلاول کی وجہ سے اسٹیٹ آف ہرموز کھل رہا ہے۔ تو یہاں پہ یعنی یہ انٹلیکٹ لیول ہے پاکستان کی صحافیوں کا اور پاکستان کی صحافت کا جنازہ۔ جو شخص منہ سے ماسک نہیں اتارتا، چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو، کووڈ کو لوگ بھول چکے لیکن وہ نہیں اتارتا، اس کا خاموش کردار ہے۔ تو یہ میں نے کہا ذرا آپ کو بتا دوں، آپ کا نالج کے اندر بھی اضافہ کر دوں کہ اس شخصیت کو سلوٹ کریں، اگر پیٹرول سستا ہو نا اس شخصیت کو سلوٹ کریں کہ اس کی وجہ سے اکانومی دنیا کی بہتر ہوگی، خربوں کی اکانومی دنیا کی بچ جائے گی اور جنگ جو ہے وہ ٹل جائے گی۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔